सीमल और मीरब का पेपर था। जैन घर पर होने की बिना पर ये जिम्मेदारी इसको सौंप दी गई थी। जर्निश भी इनके साथ आ गई थी। घर में बोरिंग महसूस होने लगी थी, सोचा इस बहाने थोड़ी आउटिंग भी हो जाएगी और वो साथ चल दी थी। वो गाड़ी में बैठकर भी पढ़ रही थी। जर्निश फ्रंट सीट पर विराजमान थी, साथ में वो गपशप भी कर रही थी, जबकि सीमल अपनी तवज्जो किताब पर मरकूज किए हुई थी। जैन ने बैक मिरर से देखा था, किताब खोले पढ़ने में मसरूफ थी। उन्हें कॉलेज छोड़ने के बाद जैन अपनी यूनिवर्सिटी दिखाने ले आया था। वो यहाँ वहाँ घूमते फिरते रहे थे, इसने उम्र के बारे में मालूम किया था। वो इतना जान सका था कि वो कुछ दिनों से यूं ही नहीं आ रहा। मैंने सोचा था इस तरह हम अपने रवैये पर माजरत कर लेंगे, मगर वो किसी वजह से छुट्टियों पर है। जैन ने अफसरदगी से कहा था, इसमें इतना गिल्टी फील करने की जरूरत नहीं है, ऐसे छोटे मोटे हादसे जिंदगी में होते रहते हैं। मुझे पता नहीं था तुम इन मामलात को लेकर इतने सीरियस हो जाओगे, उसने लापरवाही से कहा था। ऐसी बात नहीं है, मेरी अच्छी हेलो हाय है इससे। वो मेरा सीनियर है, इसके अलावा कि वो कई क्लासेस में पढ़ाता भी है। इसके पढ़ाने और लेक्चर देने का तरीका बहुत यूनिक सा है। कोई भी मसला हो वो स्टडी में हमारी बहुत हेल्प कर देता है। और फिर इस दिन जो हुआ, इसलिए मुझे सॉरी कहना है। फिर तो काफी मैच्योर और हार्ड वर्किंग है, तुम्हारा सॉरी कहना बनता भी है। इसने कंधे उचकाते कहा था, वो तो है, जब मिलेगा तो कह दूंगा, और क्या कर सकते हैं। कहते हुए गाड़ी में बैठ गए थे। इसके बताए हुए वक्त पर वहां पहुंच गए थे। वहां से इनका इरादा फास्ट फूड रेस्टोरेंट जाने का था। अगर जैन को कॉल ना आ जाती तो दूसरी तरफ से परेशानी वाली बात थी। इसने जल्द आने का कहकर कॉल काट दी। क्या हुआ, सब खैरियत है ना? सबसे पहले जर्निश ने पूछा था। वो दोनों भी मतवज्जो जानना चाह रही थी। मेरे एक दोस्त का एक्सीडेंट हो गया है, तुम दोनों को घर ड्रॉप कर दूं, फिर मुझे हॉस्पिटल जाना है, उसने एक पल में सोचते कहा था। उन्होंने भी संजीदगी से सर हिला दिया। जैन ने काफी रफ और फास्ट ड्राइविंग की थी। उन्हें घर के बाहर उतार कर खुद वापस चला गया था। वो जब वहां पहुंचा, उसके दोस्त की पूरी फैमिली वहां पहले से मौजूद थी और चंद एक करीबी दोस्त भी वहां पर थे। कैसी तबीयत है अब? अपने दोस्त नदीम से पूछा था, इसी ने कॉल करके बताया था। काफी चोटें आई हैं, मगर खतरे की बात नहीं, मगर उम्र की कंडीशन क्रिटिकल है। उम्र? उम्र नहीं, इसने तस्दीक चाही। हाँ वही, वो दोनों घर वापस जा रहे थे, एक तेज रफ्तार गाड़ी से टक्कर हो गई। इसके घर वालों को इन्फॉर्म किया। इसकी सिस्टर का नंबर काफी बार ट्राई किया, मगर नंबर बन जा रहा है। घर में इसकी दादी को वजह बता नहीं सकते, वो ज़ईफ है, सदमे में ना जाए। तुम ठीक कह रहे हो, हमें खुद जाकर इन्फॉर्म करना पड़ेगा। वो सब बात की बातें हैं, पहले हॉस्पिटल के वाजिबात के मुतल्लिक बात कर लो, कहकर एक साइड पर होकर मोबाइल पर कॉल करने लगा था। इसके पास इतनी रकम नहीं थी कि वो सब खुद अदा कर पाता, इसलिए इसने वहाज को कॉल की कि वो सारी बात बताई थी। मैं तुम्हारे अकाउंट में रकम ट्रांसफर करवाता हूँ, ज्यादा टेंशन की बात तो नहीं है, वहाज ने जैन की सारी बात सुनने के बाद कहा था। मुझे बहुत फिक्र हो रही है उमर की, आप दुआ करें वो उस कंडीशन से सरवाइव कर सके, इसने परेशानी से कहा था। इंशाल्लाह ऐसा ही होगा। अगर मेरी किसी भी किस्म की मदद की ज़रूरत हुई तो ज़रूर इन्फॉर्म करना, शाम में चक्कर लगाऊंगा। जी। वो फ़कत ही कह सका था। इसने डॉक्टर से बात की थी, वो इसका ट्रीटमेंट शुरू कर चुके थे। उसकी टांग में फ्रैक्चर आया था और माथे पर चोट लगने से वो बहुत खून बह गया था। फिर डॉक्टर की तरफ से कदरे तसल्ली बख्श जवाब मिलने पर वो काफ़ी हद तक मुतमईन हो गया था, मगर इसके घर वालों के हवाले से अभी भी परेशान था। उमर को अभी होश नहीं आया था। इसकी सिस्टर को कई बार कॉल कर चुका था, नंबर बंद होने की इत्तला मौसूल हो रही थी। जैन ने आसिफ से बात की थी कि इसे क्या करना चाहिए। मेरे ख्याल में हमसे एक ही यही पर रुक जाता है, और अगर तुम इसके घर जाकर इत्तला दे आओ, आसिफ ने इसका हल निकालते कहा था, ऐसा ही करना पड़ेगा। मैं चला जाता हूँ, इसके घर का एड्रेस सेंड कर दो, हो सकता है घर में कोई और भी हो जिसे मैं सब बता सकूं। जैन ने इस पहलू पर सोचते कहा था। अगर किसी किस्म की प्रॉब्लम हुई तो मुझे ज़रूर बताना। और कहना नहीं भूला था, वहां से आने से पहले एक नज़र उमर को देखा था और वहां से आ गया था। आसिफ ने एड्रेस सेंड कर दिया था। इसने कई लोगों से पूछा था, मुख्तलिफ गलियों और घरों से पूछने के बाद आखिर वो इसके घर तक पहुंच गया था। इसने बेल दी थी और इंतज़ार करने लगा था। कुछ तौक़ुफ़ के बाद गेट खोलने की आवाज़ पर मुतवज्जो हुआ। सामने एक ज़ईफ़ औरत को देखकर इसने सलाम किया और तस्दीक चाही कि ये उमर का घर है। जी बेटा, ये उमर का ही घर है, लेकिन बेटा वो अभी घर पर नहीं है।
انہوں نے سلام کا جواب دینے کے بعد کہا، جی میں جانتا ہوں۔ اس نے اصل بات بتانے سے پہلے الفاظ کا چناؤ کرنے لگا تھا۔ بات ہی ایسی تھی، وہ جتنے بھی تحمل سے بات کرتا انہیں شوق تو لگنا تھا، گھر میں کوئی اور ہے تو مجھے ان سے ضروری بات کرنی ہے۔ اس وقت گھر میں صرف میں ہی ہوں، کوئی اہم پیغام ہے مجھے بتا دو، میں عمر کو بتا دوں گی۔ کہیں میری پارس کی تو کوئی خبر نہیں ہے؟ انہوں نے آج سے پوچھا تھا، آنکھوں اور لہجے میں بے تابی تھی جو سامنے والا بخوبی دیکھ سکتا تھا۔ میرے پاس آپ کے پوتے عمر کے بارے میں بتانا تھا۔ میں اس کا دوست ہوں، وہ سینئر ہے مجھ سے، ابھی کچھ دیر پہلے اس کے ایکسیڈنٹ ہو گیا تھا اور وہ ہاسپٹل میں ہے۔ میں کیا ہوا میرے پوتے کو؟ انہوں نے سینے پر ہاتھ رکھ کے گھبرائی ہوئی آواز میں پوچھا تھا۔ وہ تو ٹھیک ہے نا؟ وہ قطرے بہتر کنڈیشن میں ہے، خطرے کی کوئی بات نہیں ہے، اس نے آگے بڑھ کر انہیں تھام کر حوصلہ دیتے کہا تھا۔ انہوں نے بمشغول خود کو گرنے سے بچایا تھا۔ آپ دعا کریں اور ہمت سے کام لیں، وہ جلد صحت یاب ہو کر گھر آ جائے گا۔ آپ یہاں بیٹھیں، آپ کے لیے پانی لے کر آتا ہوں۔ دادی کو سہارا دے کر ایک جانب وہاں پڑی کرسی پر بٹھایا تھا اور خود پانی لینے کچن کی جانب بڑھ گیا تھا۔ اس نے ایک گلاس لیا اور پانی لے کر آ گیا تھا۔ یہ پانی لے اور میں آپ کو ان کے پاس لے چلتا ہوں، اس نے ہمدردی اور نرمی سے کہا تھا۔ مجھے میرے پوتے کے پاس لے چلو، زیادہ چوٹیں تو نہیں آئی، وہ ٹھیک تو ہے نا؟ انہوں نے پانی کا گلاس پکڑتے کہا تھا۔ یا اللہ، یہ کیسی آزمائش ہے، پہلے میری پوتی غائب ہو گئی اور اب میرا پوتا نہ جانے اور کیا کیا دیکھنا باقی ہے۔ ان بوڑھی آنکھوں کو، انہوں نے اپنے آنسو صاف کرتے کہا۔ میں ابھی آپ کو ساتھ لے چلتا ہوں۔ وہ ان کی بات کا مطلب نہیں سمجھ سکا تھا، اسے لگا وہ شاید صدمے میں ایسا بول رہی ہیں۔ بیٹا، تیرا احسان ہوگا، اللہ تیرے لیے آسانیاں پیدا کرے، میرے عمر کو صحت تندرستی اور زندگی دے، اپنی بوڑھی آنکھیں پوچھتے کہا تھا۔ زین نے انہیں سہارا دے کر گاڑی میں بٹھایا تھا اور گیٹ پر کنڈی چڑھا دی تھی۔ دادی سارے رستے روتی رہی تھی۔ زین نے انہیں بہت دلاسے دیے مگر انہیں ایک پل کو بھی چین نہیں تھا، وہ اپنے پوتے کو دیکھنا چاہتی تھی۔ زین انہیں سہارا دے کر گاڑی سے باہر اور پھر اس کے کمرے میں لے آیا۔ یہاں سے شفٹ کر دیا گیا تھا لیکن ابھی اسے ہوش نہیں آیا تھا۔ ماتھے پر پٹی کی گئی تھی اور چہرے پر بھی خراشیں تھیں، ٹانگ پر بھی پٹیاں کی گئی تھی۔ دادی جان بلہانہ محبت سے اسے لپٹ گئیں اور اس کا ماتھا چوما تھا۔ کتنا زخمی ہے میرا بچہ، اور تم کہہ رہے تھے معمولی چوٹیں ہیں۔ خطرے کی کوئی بات نہیں ہے، ڈاکٹر نے انجیکشن دیا ہے، صبح تک ہوش آ جائے گا۔ آپ اپنا خیال رکھیں، آپ کی طبیعت خراب ہو جائے گی۔ اس نے آگے بڑھ کر انہیں تھاما تھا۔ آپ کی پوتی، میرا مطلب ہے کوئی اور گھر میں ہے جو یہاں آ جائے؟ اس کو سمجھ نہیں آ رہا تھا انہیں کیسے سنبھالے۔ اس کی دادی کی حالت بھی کچھ ٹھیک نہیں لگ رہی تھی۔ ان دونوں کے علاوہ کوئی نہیں ہے، میں جانے وہ ظالم کہاں لے گئے میری پوتی کو، غارت ہو، ہم سب کا جینا مشکل کر دیا ہے، انہوں نے کھوئے ہوئے انداز میں کہا تھا۔ وہ غنودگی میں جانے لگی تھی۔ زین جلدی سے ڈاکٹر کو بلا کر لایا تھا۔ انہوں نے بلڈ پریشر چیک کیا تھا جو کافی ہائی تھا۔ زین وہیں رک گیا تھا، اس نے وہاج کو ساری صورتحال بتا دی تھی۔ رات وہ وہیں رہا، صبح دادی کی حالت بھی قدرے بہتر تھی۔ وہ ان کے لیے ناشتہ لے آیا تھا۔ عمر کو بھی ہوش آ گیا تھا تو اس نے سکون کا سانس لیا۔ ہوش میں آتے ہی اس نے اپنے ارد گرد دیکھنے لگا، اپنی ٹانگوں کو حرکت دینے کی کوشش کرنے لگا تو زین نے منع کیا تھا۔ کیسا محسوس کر رہے ہو؟ ہم سب بہت پریشان ہو گئے تھے، زین نے اپنائیت سے کہا تھا اور وہ تذبذب کا شکار دیکھ رہا تھا۔ زین اس کی کنڈیشن سمجھ رہا تھا، تبھی بولا، کل سے تمہارے پاس میں ٹھہر گیا تھا، تمہاری طبیعت ٹھیک نہیں تھی اور دادی کو یوں اکیلے نہیں چھوڑ سکتا تھا۔ اس نے اصل وجہ بتاتے کہا تھا۔ شکر اللہ، میرے بچے کو ہوش آ گیا، دادی نے شکر ادا کرتے کہا تھا۔ وہ اٹھ کر اس کے پاس آ گئی۔ تمہارا دوست بہت اچھا ہے، کل سے یہی سب سنبھالے ہوئے ہے، اللہ اس کو اس سب کا اجر دے۔ ہم تمہارا احسان نہیں چکا سکتے جو اس مشکل وقت میں ہمارا اتنا ساتھ دیا۔ آپ میری بھی تو دادی ہوئی نا، یہ سب کہہ کر مجھے شرمندہ نہ کریں، آپ مجھے عمر کی طرح سمجھیں اور دادی پوتوں کا شکریہ ادا نہیں کرتی، صرف دعائیں دیتی ہیں، مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ تمہیں ڈھیروں خوشیاں دے، بڑا نیک دل اور سعادت مند بچہ ہے، آج سے تم بھی مجھے عمر کی طرح عزیز ہو۔ بہت شکریہ دادی جان، اس نے مسکراتے ہوئے عمر کی جانب دیکھتے کہا تھا۔ میں ڈاکٹر سے مل کر آتا ہوں اور ناشتہ وغیرہ لے کر آتا ہوں، آپ نے اس کی ٹینشن نہیں لینی، معمولی چوٹیں ہیں، یہ جلد صحت یاب ہو جائے گا۔ جی بالکل، آپ دادی پریشان نہ ہوں، میں ٹھیک ہوں، عمر نے دادی کو حوصلہ دیتے مسکراتے ہوئے کہا تھا۔ تمہیں یوں باتیں کرتا دیکھ کر ہی میری جان میں جان آ گئی ہے، انہوں نے محبت سے دیکھتے کہا تھا اور زین انہیں آپس میں باتیں کرتا دیکھ کر مطمئن انداز میں باہر چلا گیا تھا۔
اس نے ڈاکٹر سے بات کی تھی اور دوپہر میں اسے ڈسچارج کر دیا گیا تھا۔ ہاسپٹل کے سارے واجبات اس نے خود ادا کیے تھے۔ گھر آنے کے بعد اس نے جانے کی اجازت مانگی تھی۔ ہاسپٹل میں جتنے بھی اخراجات آئے ہیں اس کا بل مجھے دے دینا، اور اس سب کے لیے تھینکس۔ عمر نے مشکور ہو کر کہا تھا، یہ سب میں نے لینے کے لیے نہیں کیا۔ یہ سب کہہ کر مجھے شرمندہ نہ کرو۔ آئندہ اگر تم نے ایسی بات کی تو میں ناراض ہو جاؤں گا اور دوبارہ خیریت معلوم کرنے بھی نہیں آؤں گا۔ اس نے مصنوعی خفا ہوتے بولا تھا، آپ ہمارے سینئر ہیں اور جونیئر کا اتنا تو حق بنتا ہے۔ اس نے بات کو ہلکے پھلکے انداز میں کہتے کہا تھا۔ اپنی رسپانس پر ٹائم دیکھا تھا، اسے ایک ضروری کام سے جانا تھا۔ چند ایک باتیں کرنے کے بعد اس نے جانے کی اجازت مانگی تھی۔ اس کے جانے کے بعد دادی اس کے پاس بیٹھ گئی۔ اللہ نظر بد سے بچائے، میرے بچوں کو نہ جانے کس کی نظر لگ گئی ہے، پہلے پارس اور اب تم دونوں کی فکریں مجھے ایک لمحے کو بھی سکون سے جینے نہیں دیتی۔ دادی، میں نے اس کو ڈھونڈنے کی بہت کوشش کی ہے، پولیس میں رپورٹ نہیں کروا سکتے، اس کے ہاتھ بہت لمبے ہیں اور یوں بے بس ہو کر بھی نہیں بیٹھ سکتے۔ اگر ان لوگوں کا ایڈریس معلوم ہوتا تو میں خود جا کر ان سے دو دو ہاتھ کراتا۔ وہ انتقام کی آگ میں اندھے ہو گئے ہیں، مجھے پورا یقین ہے یہ کام انہی کا ہے۔ پارس کچھ دنوں سے پریشان تھی اور میں جان ہی نہ سکا وہ اب یہ سب میرے ساتھ ہو گیا۔ مجھے معاف کر دینا۔ پارس نہ جانے وہ کس حال میں ہوگی۔ عمر نے چھت کو گھورتے کہا تھا، اس کی جگہ مجھے لے جاتے۔ دادی قربان جائے، ایسی باتیں نہ کرو، اللہ سے دعا کرو وہ یہاں بھی محفوظ ہو اور خیریت سے ہو۔ تم صحت یاب ہو جاؤ، اللہ مدد کرے گا ہماری۔ انہوں نے خود کو اور اسے دلاسا دیتے کہا تھا۔ ان کا اپنا دل کئی وسوسوں کا شکار ہو چکا تھا۔ ایسے وقت میں انہیں ایک دوسرے کی ڈھال بننا تھا، سو وہ کر رہی تھی۔ شہباز صاحب نے اسے رائے لینے کے بجائے اپنا فیصلہ سنایا تھا اور وہ یہ سن کر محض دیکھ کر رہ گیا تھا، آیا جو وہ کہہ رہے ہیں وہ سچ ہے یا صرف اس کو سننے میں غلطی ہوئی ہے؟ دادا جان، آپ میرے نکاح کی بات کر رہے ہیں؟ اس نے گویا تصدیق چاہی کہ شاید اس نے غلط سنا ہے اور اپنے باپ کی جانب دیکھا تھا۔ ان کی حالت بھی وہ ہاتھ سے مختلف نہ تھی۔ تم نے ٹھیک سنا ہے، تمہارا نکاح بنش کی رخصتی والے دن ہوگا، منگنی کی بجائے اب نکاح ہی ہوگا، انہوں نے تحکم بھرے انداز میں کہا تھا۔ مگر بابا جان، پارس، رضا صاحب نے کہنا چاہا تھا، اس کا ذکر یہاں پر نہ ہی کرو تو بہتر ہے۔ یہ وہاج کا ایک جذباتی اور احمقانہ فیصلہ تھا۔ جب تک ان کے خاندان کے بارے میں معلوم نہیں ہو جاتا اس معاملے کو بیچ میں نہ لاؤ، وہ ہم بعد میں دیکھیں گے۔ اس لڑکی اور اس کے خاندان کا کیا کرنا ہے، اور تمہیں بھی اس کے لیے کوئی نرم گوشہ نہ ہی رکھو تو یہی تمہارے لیے بہتر ہوگا۔ وقت آنے پر اس کا بھی کچھ نہ کچھ ہو جائے گا۔ ان کے لہجے سے ہی اس کی سفاکیت محسوس کر کے ان کے دل کو دھچکا لگا تھا۔ وہ کسی گہری سوچ میں مبتلا تھے، وہ اپنی مٹھیاں بھینجتے خود پر ضبط کر رہے تھے۔ میں کسی کے ساتھ غلط نہیں کر سکتا، وہ چاہے پارس ہو یا سمل۔ وہ کہنا تو بہت کچھ چاہتا تھا، مگر ان کے رد عمل کو دیکھ کر اتنا ہی بول سکا تھا۔ وہ لڑکی جس طرح تمہاری زندگی میں آئی تھی ویسے چلی بھی جائے گی۔ تم اس معاملے کو زیادہ سیریس نہ لو، ہم خود دیکھ لیں گے کہ کیا کرنا ہے اس کا، شہباز صاحب نے جانچتی نظروں سے دیکھتے کہا تھا۔ ان کے یوں کہنے سے اس نے نظریں چرائی تھی، نہ جانے کیوں یہ سب سننا اس کو اچھا نہیں لگا تھا۔ وہ کئی الجھنوں کا شکار ہو کر رہ گیا تھا، وہ اپنی کیفیت خود نہیں سمجھ پا رہا تھا، انہیں کیسے سمجھاتا۔ وہ جیسے آنند فانند اس کی زندگی میں آئی تھی وہ ویسے چھوڑنا نہیں چاہتا تھا۔ بابا جان، ہمارا نکاح ہوا ہے اور میں کسی اور کے ساتھ ہے کیسے کر سکتا ہوں، آپ میری بات کو سمجھے نا، اس نے ہمت کر کے کہا تھا اور اپنی نظریں چکا لی تھی۔ اس بات کا کیا مطلب ہے تمہارا؟ انہوں نے بنا لچک لیے لہجے کے ساتھ کہا تھا۔ رضا صاحب خود یہ سب سن کر شش و پنج میں مبتلا تھے۔ وہ بھی وحاج کی بات سے اتفاق کرتے تھے، مگر بات کے سامنے اعتراض و اختلاف کرنے کی نہ پہلے کبھی ہمت ہوئی تھی اور نہ اب تھی۔ وہ خاموشی سے سب سن رہے تھے، وہ بھی الجھ کر رہ گئے تھے، اپنے باپ کی بات سن کر سب جانتے ہوئے کیسے اس بچی کے ساتھ ناانصافی کر سکتے ہیں جس کی بیٹی کی طرح ہے، اور سیمل کا کیا قصور ہے جو اس سب میں اسی کو بھگتنا پڑے گا۔ وہ دوہری مشکل کا شکار ہو گئے تھے۔ دادا جان، مجھے وقت چاہیے، جب اس کی فیملی مل جائے گی تو کیا؟ الٹا انہوں نے پوچھا تھا۔ ان کے لہجے میں سختی در آئی تھی۔ تو کیا ان کے سامنے اس کو طلاق دو گے یا پھر یوں ہی اس کو اپنا نام پر بٹھانا چاہتے ہو؟ اگر تم ایسا ویسا کچھ سوچ رہے ہو تو ابھی بتا دو، ہو سکتا ہے اس سب کی نوبت ہی نہ آئے اور راز دفن ہو جائے جیسے برسوں پہلے ہوئے تھے اور اب حقیقت میں سچ ہوں گے۔
اس لڑکی کا خیال دل و دماغ سے نکال دو اور بھول جاؤ کہ تم نے کوئی حماقت کی تھی۔ مگر دادا جان، اس نے کہنا چاہا، کوئی اگر مگر نہیں، تم اپنا وعدہ کیسے بھول سکتے ہو؟ تم اس لیے باہر پڑھنے بھیجا تھا کہ تم ہماری مرضی سے خاندان میں شادی کرو گے، اور اب ہمارے فیصلوں سے اتنے اختلافات کیوں ہیں؟ بات اختلاف کی نہیں ہے، میں تو یہ کہنا چاہتا ہوں۔ وحاش نے مدد طلب نظروں سے اپنے باپ کی جانب دیکھا تھا، جو اسے بے بس نظر آئے تھے۔ ادھر بھی اس نے ہمت کر کے کہنا چاہا، مگر انہوں نے درمیان میں ہی ٹوک دیا تھا، مجھے اس بارے میں کچھ نہیں سننا، تم لوگ جاؤ اور شفیق کو بھیجو، اس سے ایک اہم معاملے پر بات کرنی ہے، اور بینش کے سسرال والے آ رہے ہیں، ہم خاندان کے لوگوں کے سامنے اعلان کر دیں گے۔ میں کوئی بدمزگی نہیں چاہتا، انہوں نے جتانا ضروری سمجھا تھا۔ وہ ہاتھ سرد آہ خارج کر کے رہ گیا تھا، اندر ہی اندر بے چینی بڑھنے لگی تھی اور اس کا وہاں رکنا مشکل ہو گیا تھا۔ اس نے بھی وہاں سے جانا ہی مناسب سمجھا تھا، وہ بے چین دل کے ساتھ وہاں سے چل دیا تھا۔ نہیں ہوتا کسی طبیب سے اس مرض کا علاج، عشق لا علاج ہے، بس احتیاط کیجیے۔ وہ گھر میں آیا سے وہاں غیر معمولی ہلچل دیکھنے کو ملی۔ مہمان آئے تھے، وہ تقریباً جانے والے تھے۔ گھر میں ہر سو کھانے کی خوشبو پھیلی ہوئی تھی، مہمانوں کے آنے کی وجہ سمجھ میں آ رہی تھی۔ اتنے دنوں سے سب شادی کے موضوع پر جو بات چل رہی تھی، اس بارے میں اس نے اندازہ لگایا تھا، گھر کے بڑے موجود تھے، ان کے درمیان بات چیت ہو چکی تھی، وہ جانے کے لیے تیار کھڑے تھے۔ زین ان سے ملا تھا اور اوپر آ گیا تھا۔ اسے میرت نے ہی بتایا تھا کہ ڈیٹ فکس ہو گئی ہے، جو اس کے لیے ناقابل برداشت تھے۔ آخر اسے سب سے کیوں لازم رکھا گیا؟ میں کل سے گھر سے باہر ہوں، کسی نے بھی بتانا ضروری نہیں سمجھا، ماما نے ہی منع کیا ہوگا۔ وہ غصے سے بڑبڑایا تھا، وہ کبھی نہیں چاہیں گی کہ میں ان کی مرضی کے خلاف کچھ کروں۔ انہوں نے مجھ پر وحاج بھائی کو فوقیت دی ہے، میں کیوں نظر نہیں آ رہا؟ میرے جذبات، میری خواہشات اور میرے خواب سب کو دکھائی کیوں نہیں دے رہے ہیں؟ وہ خود سے الجھنے لگا تھا۔ سمل کی خاموشی، دادا جان کا فیصلہ اور ماما کی خواہش، اس سب میں مجھے کہاں رکھا ہے؟ مجھے کیوں نظر انداز کیا جا رہا ہے؟ وہ سمجھ نہیں پا رہا تھا۔ کافی دیر اپنے کمرے میں یہاں وہاں چکر لگاتا رہا، مگر اس پل کو سکون نہیں مل رہا تھا۔ میری آنکھوں کے سامنے کیسے یہ ہو سکتا ہے اور میں چپ چاپ کھڑا دیکھ رہا ہوں؟ میں اتنی جلدی ہار نہیں مانوں گا، مجھے ابھی ماما سے بات کرتا ہوں، ابھی وقت ہے، ورنہ اس نے ان انتہا پر جا کر سوچا تھا۔ پھر ایک پل میں اس نے فیصلہ کیا تھا، اور ماما کے کمرے میں جانے کا سوچ ہی رہا تھا جب ملازم نے آ کر بتایا تھا بڑی بیگم صاحبہ بلا رہی ہیں۔ وہ ایک لمحہ ضائع کیے بغیر وہاں چل دیا تھا۔ ان کی اجازت ملتے ہی کمرے میں داخل ہوا تھا، وہ بھی اس کا انتظار کر رہی تھی۔ ذہن اپنے ذہن میں الفاظ ترتیب دینے لگا تھا جو اس کو کہنے تھے۔ آؤ بیٹا، انہوں نے سنجیدگی سے کہا تھا، جو ان کی ذات کا حصہ تھا۔ لہجے سے اطمینان جھلک رہا تھا، اور انہوں نے بیٹھنے کا اشارہ کیا تھا۔ آپ نے بلایا تھا؟ ہاں، مجھے تم سے کچھ ضروری بات کرنی ہے، انہوں نے تمہید باندھی۔ تمہیں تو پتا ہوگا بینش کے سسرال والے کے سلسلے میں آئے تھے، سب کے مشورے کے بعد شادی کی تاریخ طے پائی ہے، کہہ کر کچھ لمحوں کے لیے وہ رکی، اس کے تاثرات جانچے تھے، جو از حد سنجیدگی سے ہمتن گوش تھا۔ وہ ساری بات سمجھ رہا تھا۔ تمہارے دادا جان چاہتے ہیں کہ منگنی کے بجائے نکاح کر دیں، اس طرح گھر میں بھی آنا جانا لگا رہے گا، اور اگر وہ چاہے تو سیمل کو اپنے ساتھ لے جائے، یا انہوں نے ٹہتے ہوئے انداز میں بتایا تھا۔ بات یہاں تک پہنچ گئی اور آپ مجھے اب بتا رہی ہیں؟ اس سب میں آپ کو میں کہیں نظر نہیں آیا، آپ میری وجہ سے نکاح کر رہی ہیں۔ اگر میں اتنا ہی غیر ذمہ دار اور کوئی اہمیت نہیں رکھتا آپ کی نظر میں، تو مجھے بھی اجازت دیجیے میں اپنی مرضی سے اپنی زندگی گزار سکوں۔ آپ کے لیے وحاج بھائی ہیں اور میں تو کہیں بھی نہیں ہوں آپ کی زندگی میں۔ زین بیٹا، یہ تمہارے دادا جان کا فیصلہ ہے، یہ میری ذاتی رائے یا تم سے کوئی دشمنی نہیں۔ انہوں نے ہی اعلان کیا ہے کہ وحاج اور سیمل کا نکاح کرنا ہے، اور تم بھی اب یہ بچپنا چھوڑو، اور ہم تمہارے ساتھ کوئی ناانصافی نہیں کر رہے، وہی کیا ہے جو ہم سب کے لیے بہتر ہے۔ مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا اس میں میرے اور سیمل کے لیے کیا بہتری ہے۔ وہ دل سے راضی نہیں، صرف آپ کی وجہ سے چپ ہے۔ اس کی آنکھوں میں بسی اداسی نظر نہیں آ رہی ہے آپ لوگوں کو؟ جب وہ خود خوش نہیں ہوگی تو اس رشتے کو کیسے نبھا سکے گی؟ آپ لوگوں کے ایک غلط فیصلے سے ہم تینوں کی زندگیاں برباد ہو جائیں گی، اس بات کو سمجھے نا۔ تم ایک بات تو کیوں دہرا رہے ہو؟ سب کچھ طے ہو گیا ہے، وقت کے ساتھ سب ٹھیک ہو جائے گا، یہ سب صرف وقتی جذبات ہیں اور کچھ نہیں۔ میمونہ بیگم نے رسان سے سمجھانے کی کوشش کی تھی، جو انہیں مشکل لگ رہا تھا۔ ماما، وقت کے ساتھ سب ٹھیک ہو جانے کے بجائے معاملات بگڑ بھی تو جاتے ہیں، اس نے شفاقی سے کہا تھا۔
اس کا دل سکڑ کر پھیلا تھا اس کے لہجے اور اس کی باتوں سے۔ یہ صرف میری خواہش نہیں تھی، بڑوں کی رائے بھی ہے۔ سب کچھ طے پا گیا ہے، ضد مت کرو، جو تم کہہ رہے ہو وہ نہیں ہو سکتا۔ تمہارے دادا جان کبھی نہیں مانیں گے، وہ جو ٹھان لے کر ہی رہتے ہیں۔ انہوں نے قدرے نرمی سے سمجھاتے کہا تھا، اور چاہے کئی لوگوں کی زندگیاں برباد ہو جائے جیسے ماضی میں ہوا، اور اب پھر ایک نئے انداز میں ہونے جا رہا ہے۔ کردار اور حالات مختلف ہیں، مگر ظلم اور ناانصافی تو اب بھی ہو رہی ہے۔ خاموش آپ لوگ تب بھی تھے اور اب بھی ہیں، مگر اس بار اس کا خمیازہ اولاد کی صورت میں بھگتنا پڑے گا۔ اس نے ماضی کا حوالہ دیا تھا اور ان کے چہرے پر کرب اور دکھ پھیل گیا تھا۔ انہوں نے سب سے سنا ایک کڑوا سچ جو بھلانے سے بھی نہیں بھول پائے تھے۔ اس نے محض اس پر اکتفا نہیں کیا تھا، وہ مزید بولا تھا، چاچو تو آپ لوگوں سے ناراض ہو کر نہیں گئے، وہ اتنے سالوں بعد آتے ہیں اور میں کئی سالوں بعد بھی آنے کی زحمت نہیں کروں گا۔ آپ لوگ اپنے کیے گئے فیصلوں پر قائم رہیں اور میں بھی ان کا پوتا ہوں اور میں اپنی بات پر قائم رہوں گا۔ کہہ کر رکا نہیں تھا، کمرے سے نکلتا چلا گیا اور وہ اس کی کئی باتوں اور دروازے کو تکتی رہ گئی تھی جہاں سے وہ ابھی گیا تھا۔ انہیں اس کے لہجے اور باتوں سے ڈر لگنے لگا تھا، اگر وہ کہہ رہا ہے تو کرنے کا عزم بھی رکھتا ہے۔ یہ سب سوچنا ہی کتنا اذیت ناک لگتا، بجا کے سہنا وہ کیسے سب سہ پائیں گی، وہ سوچ کر تڑپ گئی تھی۔ خلاف توقع اس نے گھر کے کاموں میں بہت مدد کی تھی۔ سیمل اور میرٹ کے پیپرز کی وجہ سے سارا بوجھ بنش پر پڑ گیا تھا، خاص طور پر کچن کا۔ پارس نے مدد کرنے کا کہا تو اس نے خوش دلی سے اس کی مدد قبول کی تھی۔ پارس خود اپنے آپ کو مصروف رکھنا چاہتی تھی، کل سے اس کا دل بہت گھبرا رہا تھا۔ وہ کئی وسوسوں کا شکار ہو کر رہ گئی تھی۔ اس نے اپنا دھیان بٹانے اور بنش آپی کی مجبوری دیکھتے ہوئے اس نے کچن میں ہاتھ بٹایا تھا اور اس کے اتنے کرنے پر بہت شکر گزار تھی۔ پارس نے اس کے ساتھ مل کر مختلف ڈشز تیار کی تھی، اسے مہمانوں کے پاس بھیج کر وہ اپنے کمرے میں آ گئی تھی۔ دوپہر میں وہاں جایا تھا اور اس نے یوں اگنور کیا جیسے اسے جانتی نہ ہو، اور ویسے دیکھ کر رہ گیا تھا۔ سارے وقت وہ اپنے کمرے میں رہی تھی، مہمانوں کے سامنے جان بوجھ کر نہیں گئی تھی کہ کل جب وہ اس گھر سے چلی جائے گی تو کوئی اس کو پہچان کر اس کا گھر کا حوالہ نہ دے۔ یہاں پر وہ محض مجبوری پر رہ رہی تھی۔ رات ہو گئی تھی، وہ اپنے کمرے میں ہی رہی تھی۔ شام کا کھانا بھی گول کر گئی تھی، نیچے جانے کو من نہیں کر رہا تھا۔ اس کو اپنے اندر گھٹن بھرتی محسوس ہونے لگی تھی۔ ذہن ماضی میں غوطے کھانے لگا تھا، اس سب کو اکٹھا مل جل کر دیکھ کر اس کے اندر باہر تک اداسی نے ڈیرے جما لیے تھے۔ اپنے پیارے شدت سے یاد آنے لگے تھے، یہ سب اکٹھے ایک دوسرے کے ساتھ تھے، مگر وہ بچھڑ گئے تھے، ایک دوسرے سے میلوں دور ہو گئے تھے۔ اپنے اندر بڑھتی گھٹن سے گھبراتے ہوئے وہ باہر آ گئی تھی۔ سبھی لاؤنج میں بیٹھے تھے اور اس نے ایک سرسری نظر ڈالی اور خاموشی سے سیڑھیاں چڑھتی چلی گئی تھی۔ ٹیرس پر آئی جہاں نسبتاً اندھیرا تھا، آس پاس جلتی لائٹوں سے وہاں درختوں پر پڑنے والی روشنی پارس کو پراسرار اور خوبصورت بھی لگی تھی۔ ریلنگ کے ساتھ ٹیک لگائے اور دور سڑک پر بھاگتی دوڑتی گاڑیوں کو دیکھنے لگی تھی۔ اس کو یوں محسوس ہوا جیسے وہ ایک دوسرے سے آگے نکلنے میں کوشاں ہیں۔ ہلکی ہلکی ہوا چل رہی تھی جو دل و دماغ کو سکون دے رہی تھی۔ اس نے خود کو پرسکون کرنا چاہا تھا۔ اسے گاڑیوں کو دیکھتے ہوئے یوں لگا جیسے وہ کسی بھی ہجوم میں گم ہو کر رہ گئی ہے۔ ارد گرد بھیڑ ہے مگر وہ تنہا اور اکیلی ہے اور اپنی پہچان چھپاتے خود بھی گم ہو گئی تھی۔ وہ کتنی دیر خود سے الجھتی رہی تھی اور غیر مرائی نقطے کو گھورتی رہی۔ ماضی اور حال میں ڈوبتے اور تیرتے ہوئے وہ اپنے آپ کو فراموش کر گئی تھی اور کوہنیاں ٹکائے خود سے جنگ کر رہی تھی۔ نہ جانے کتنا وقت گزر گیا تھا، اس کو معلوم ہی نہ ہو سکا تھا۔ وہ حال میں تب لوٹی تھی جب اسے اپنے پیچھے کسی کے ہونے کا گمان ہوا تھا۔ آنے والے نے اپنے ہونے کا گلا کھنگار کر احساس دلایا تھا اور اس نے چھمبے سے پیچھے مڑ کر دیکھا۔ ماضی کی کھڑکیاں بند کر کے حال میں لوٹ آئی تھی۔ اس نیم اندھیرے میں آنے والے شخص کو دیکھنے لگی تھی۔ اس کو چند سیکنڈ لگے تھے اس کو پہچاننے میں۔ سر آپ، وہ فقط اتنا ہی کہہ سکی تھی، خیریت، تم یہاں پر کیا کر رہی ہو؟ وحاش نے سنجیدگی سے پوچھا تھا۔ فکر نہ کریں، بھاگنے نہیں لگی، اس نے تلخ ہوتے کہا تھا۔ اس کی یہاں موجودگی اس کو ایک آنکھ نہیں بھائی تھی۔ وہ اس وقت اکیلے رہنا چاہتی تھی مگر اب کیا کر سکتی تھی، اس لیے تلخ ہو گیا۔ ایسا سوچنا بھی نہ، ورنہ تم اپنا ہی نقصان کرو گی، اس نے نیم اندھیرے میں اس کی جانب دیکھتے کہا تھا۔ جتنا میرا نقصان ہو چکا ہے وہ کافی ہے، مزید کہ میں اہل نہیں ہوں۔ تم خاموش رہ کر اپنا ہی نقصان کر رہی ہو، اس معاملے کو جتنا لٹکاؤ گی اتنا ہی تمہارے لیے مشکل ہوگا۔
मेरे लिए क्या फ़ायदेमंद है या नुकसानदह आपको फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं है। मुझे आपसे किसी किस्म की भलाई की बिल्कुल तवक्को नहीं है, इसलिए मेरे बारे में इतना ही ना सोचें, यही आपके लिए बेहतर है। इसने दो-बदो जवाब दिया था, तुम खुद भी नहीं जानती अनजाने में किस भंवर में फँस चुकी हूँ। मुझे इस पर पछतावा नहीं है, आप अपनी बात करें। तुम्हारी बात और ज़ात में अब मैं भी आता हूँ, इसको फ़रामोश मत करना, इसने जताया था और उसने तनफ़्फ़ुर से देखा था, आप कहना क्या चाहते हैं? उसने अनजान बनते कहा था, वही जो तुम समझना नहीं चाहती? मुझे समझना भी नहीं है, मैं तो सिर्फ़ इस इंतज़ार में हूँ कि कब इस घर से जाऊँगी और आप लोगों से हमेशा के लिए जान छूट जाएगी। आप लोगों ने हमारा जीना हराम कर रखा है। अब अगर आप लोगों ने मुझे या मेरे ख़ानदान के किसी भी फ़र्द को नुकसान पहुँचाया, तो आप लोगों के लिए अच्छा नहीं होगा। मेरा ऐसा कोई इरादा भी नहीं है। हाँ, अगर तुम ताउन करोगे तो हम मिलकर इस मसले का हल निकाल सकते हैं। वहाश ने मसलहत से कहा था। सॉरी सर, मैं आपकी कोई मदद नहीं कर सकती। उसने दांत पीसते कहा था। जैसे तुम्हारी मर्जी, जल्दी या बदेर इस बारे में मैं भी मालूम हो जाएगा। इसने फिर यकीन होते कहा था। मैं तुम्हारे ऑफिस एड्रेस पर गया था। मध्यम रोशनी में इसके तासुरात देखते कहा था, जो उसे ही देख रही थी। बड़ी होशियारी और अक्लमंदी दिखाई है, मानना पड़ेगा तुमने जानबूझकर गलत एड्रेस लिखा है कि कोई तुम्हारे घर के बारे में मालूम ना कर सके। जो एड्रेस तुमने दिया है वहां के लोग तुम्हारे बारे में नहीं जानते, यानी तुम लोग कहीं और रहते हो। आई एम राइट? यस सर। उसने गर्दन अकड़ाकर संजीदगी से कहा था। मुझे एक और क्लू मिला है। तुम्हारी गैर मौजूदगी में सारे काम को हमने मैनेज किया है और इस दौरान एक लड़का आया था ऑफिस में। वो तुम्हारे बारे में पूछ रहा था। हो सकता है वो दोबारा भी आए और अगर आया तो वापस हमारे मर्जी से जाएगा। उमर, वो बड़बड़ाई थी। इसको पूछने की जरूरत नहीं थी कि वो लड़का कौन था, बल्कि यकीन था कि वो वही होगा। वो पथराई सी आंखों से देखने लगी थी। वो तुम्हारा क्या लगता है, कजन या फैमिली मेंबर? आई डोंट केयर, मगर पता चल जाएगा, इसने बाजू सीने पर बांधते हुए आराम से कहा था। मगर इसका सुकून बर्बाद हो गया था। वो मेरा कुछ भी लगे, आपको इससे क्या? मैं अपने जाती मामलात हर किसी से शेयर नहीं करती। आपसे तो बिल्कुल नहीं कर सकती। इसने खुद को संभालते कहा था, मगर अंदर से बेचैन हो गई थी। फिर भी खुद को मजबूत जाहिर कर रही थी। मुझे इससे बहुत फ़र्क पड़ता है, ये सिर्फ तुम तक महदूद नहीं, तुम हादसाती तौर पर ही सही, मगर मेरे नाम से मंसूब हो। उसने जताया था, घर में जो चल रहा है इससे बेखबर नहीं होगी। यहाँ लोगों के ज़ाती मामलात हैं, मुझे इसमें न घसीटें सर। उसने लफ्ज़ सर पर ज़ोर देते कहा था। लहजा तल्ख़ हो गया था और वह यहाँ से चली जाना चाहती थी, फिर भी खड़ी रही थी। तुम आइंदा मुझे गलती से भी सर नहीं कहूँगी, उसने तहक्कुम भरे अंदाज में कहा था। अगर किसी ने ये कहते सुन लिया तो? वो नहीं चाहता था कि वो किसी किस्म की सफाइयाँ देता फिरे, इसलिए इसने बात बढ़ने से पहले ही मना कर दिया था। तो फिर क्या कहूँ, सबकी तरह आपको भाई कहूँ? शट अप! क्या बकवास कर रही हो? उसकी ज़हनी हालत पर अफ़सोस करते कहा था। तो फिर आप बताएं क्या कहूँ? उसने तंज़ करते कहा। कुछ भी कहो, मगर ये दोनों वर्ड इस्तेमाल नहीं करोगे और ना ही तुम अनजान होकर अपने और मेरे रिश्ते को ना समझ सको। वो तो मैं समझती हूँ, शायद आप दादा हुजूर नहीं समझते, जो इतने गलत रिश्ते जोड़ रहे हैं। आपको बता रही हूँ, अगर आपने अपनी कज़न से शादी करनी है तो शौक से करें, मगर मुझे इससे आज़ाद कर दीजिएगा, वरना सारी बारात के सामने। कहते हुए अधूरे जुमले को मुकम्मल किए बगैर से धमकाते हुए पास से गुजरने लगी थी। उसने बातों से बगावत की बू वो साफ महसूस कर सकता था, वरना क्या। पास से गुजरते हुए उसने झटके से इसकी कलाई पकड़ी थी और सख्ती से अपनी जानिब खींचा था। बस के यूं कहने पर ही आग बगोला हो गया था। वो इसको धमकी दे रही थी। ये क्या बदतमीजी है। वो झटके से रोकी थी और इससे टकराने से बचने के लिए इसके सीने पर अपना हाथ रखते हुए अपना और उसके दरमियान बमुश्किल फासला रखा था। दिल बुरी तरह धड़क रहा था। वो इस इमदाद के लिए तैयार नहीं थी कि वो ऐसा कुछ करेगा। चिल्लाओ मत, उसने आहिस्ता आवाज में चिल्लाते कहा था। मैं कब से तुम्हारे साथ शराफत से बात कर रहा हूँ और तुम होगे? सांस फुकारते हुए कहा था। मेरी कलाई छोड़ें, इसने इसकी बढ़ती सख्ती से झंझलाते हुए कहा था। क्या कह रही हो? इसकी वजाहत करो जरा। इसकी बात को इग्नोर करते कहा था। आप जिससे भी शादी करें मुझे फर्क नहीं पड़ता, समझे आप, मगर मेरे होते हुए नहीं। इसने सुर्ख होते चेहरे से खुद पर जब्त करते कहा था। इसको यूं लगने लगा था जैसे इसकी सख्ती से खून गर्दिश करना बंद हो गया हो। तो मैं जज्बाती हो सकती हूँ, मगर मैं नहीं।
अगर ये सब हादसाती तौर पर हुआ है तो मैं तुम्हें अपनी ज़िंदगी से आसानी से जाने नहीं दूंगा। मैं तुझसे शादी करूँ या ना करूँ, मगर तुम मेरे नाम के साथ हमेशा जुड़ी रहोगी। ये कोई मजाक नहीं है जिसे जब चाहा जोड़ लिया और जब चाहे तोड़ लिया। तो मेरी बीवी हो, ये बात हमेशा याद रखना। आइंदा इस टोन में मुझसे बात मत करना, वरना बहुत बुरे तरीके से पेश आऊंगा और समझने समझाने की भी मोहलत नहीं मिलेगी। ये सब आपके खानदान की नवाजिशें हैं मुझ पर, जो आज मैं इस अजियत व कर्ब से भरपूर हालात तक पहुंच गई हूँ। आप मुझे मजबूर करके अपने साथ नहीं बांध सकते। ये मेरी जिंदगी है और ये मेरा फैसला है, आपके साथ रहूंगी या नहीं। इसकी आंखों में देखते हुए कहा था, जो गुस्से से ऐसी की जानिब देख रहा था। इसकी यूं देखने पर इसने नजरें चुराई थी। मुझे भी तुमसे कोई तूफानी मोहब्बत नहीं है। सब लड़कियों की तरह तुम भी मेरे लिए काबिल एहतराम हो। मैंने तुम्हें एक ऑफिस वर्कर की हैसियत से देखा था और कुछ नहीं। मैं जिस माहौल में पढ़ कर आया हूँ, वहाँ लव मैरिज होते और टूटते हुए देखी हैं। मैं हमेशा से लव आफ्टर मैरिज पर यकीन रखता हूँ, मगर आप भूल रहे हैं यहाँ हमारा निकाह हो चुका है, ना अरेंज और ना अरेंज। तो आपकी अपनी इज्जत और खुददारी को बचाने के लिए क्या है? इसका वहाँ खड़ा होना मुश्किल हो रहा था। इसके ज़बरदस्ती रोकने पर वो खुद पर कंट्रोल किए खड़ी थी। तुम मुझे मज़ीद गुस्सा ना दिलाओ। मैंने तुमसे कितनी बार बात करने की कोशिश की, मगर तुम कुछ कहने और सुनने को तैयार ही नहीं हो। और अब भी। इसने खुद को मज़ीद सख्त अल्फाज कहने से रोका था। मुझे आपसे कोई बात नहीं करनी, मुझे जाना है। इसने मिनमिनाते हुए घबरा कर कहा था, मेरी बात अभी ख़त्म नहीं हुई। उसने उसके चेहरे की जानिब देखते कहा था। हवा की दोष से इसकी जुल्फ़ें कानों के पीछे से निकल कर इसके चेहरे का अहाता कर रही थी। सिमल से शादी ममा और दादा जान की ख्वाहिश पर हाँ की थी, तब बात और थी। और अब और है। मैंने अगर सोचने का वक्त लिया है, इसलिए सोचा पहले तुमसे बात कर लो, मगर तुम हो कि महज गुस्से में आकर अब भी जज्बातीपन से ये सब सोच रही हो। हमारे ख़ानदान में आज तक किसी ने तलाक का लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं किया, और तुम भी ऐसी कोई उम्मीद मत रखना। जिन हालात में भी हमारा रिश्ता जोड़ा है, वो इतनी आसानी से ख़त्म नहीं होगा। उसने धीमे और मोहतात लफ्ज़ों में बताया था। उसकी उड़ती हुई जुल्फ़ों को कान के पीछे अरसा दिया था, जो उसका ध्यान अपनी जानिब मबजूल करवा रही थी। वो इसकी हरकत पर सटपटा कर रह गई थी। इसकी गिरफ्त ढीली महसूस करते इसने मज़ाहमत करते हुए अपनी कलाई एक झटके से छुड़ाई थी, और इस दौरान एक कांच की चूड़ी टूटकर इसकी कलाई में पेवस्त हो गई थी। वहां से खून निकलने लगा था, जिसको इसने शोला होती आंखों से देखा था। आंखों में नमी तैरने लगी थी, जो इसके सख्त रवैये की वजह से थी, या अपनी इस कांच की चूड़ी का जख्म था जिसने इसको अंदर तक बेचैन कर दिया था। इसने खुद पर जब्त करते हुए नजरें फेर ली थी। आप भी सतही सोच के मर्द हैं और अपनी मर्दानगी दिखा रहे हैं, कहकर रुकी नहीं थी। इसकी आवाज़ भीग गई थी। फ़कत इतना कहते हुए ही वो तेज़ी से आगे बढ़ गई थी, और इस नीम रोशनी में इसको तकता रह गया था। उसका लहजा और इसके अल्फाज को तीर की तरह लगे थे। मैं सख्ती नहीं करना चाहता था, इसने मजबूर किया है मुझे। इसने खुद को बाहर करवाया। इसके अंदर नदामत ने सर उठाया, और वो सर आह खारिज करके रह गया था। और दूसरी बार इसके सख्त रवैये से इसकी आंखों में आंसू थे, मगर इसको एहसास दिलाना भी ज़रूरी था, ताकि वो कोई उल्टी सीधी हरकत ना करे। अब खुद भी परेशान खड़ा था। हालात न जाने किस मोड़ पर ले जाए, और इसको अपनी ज़िंदगी से निकालना नहीं चाहता था। जैसे वो अचानक से आई थी, वो वैसे ही चली भी जाए। इसको हालात से आगाह करने आया था, उल्टा इसको और ख़ुद को डिस्टर्ब कर दिया था। वो तो मामले को सुलझाना चाहता था, मगर यहाँ मामला और बिगड़ रहा था। एक तरफ दादा जान और दूसरी तरफ पारस। कोई भी इसकी बात सुनने और समझने को तैयार नहीं थे कि वो क्या चाहता है। वो दोनों अपनी अपनी सुनाकर चले गए थे, और वहाँ इनके दरमियान झूल कर रह गया था। उधर जैन, जो मम्मा से नाराज होकर ऊपर सीढ़ियों की जानिब बढ़ रहा था, और अपने ध्यान में इसको तेजी से नीचे आते हुए देख न पाया था, बल्कि दोनों अपनी अपनी सोच और उलझन में फंसे अपने रास्ते पर चल रहे थे। पारस बेध्यानी में नीचे आते हुए जोर से इसकी कंधे से टकराई थी, और वो खुद को संभाल न पाई और इसका पांव फिसला था। वो सड़क के बल नीचे गिरने वाली थी, तभी जैन ने इसके जहन ने काम करना शुरू किया। उसने तेजी से पहले एक हाथ को रेलिंग से और दूसरे हाथ से इसकी कलाई पकड़कर इसको गिरने से बचाया था। इस दौरान इसकी हल्की सी चीख बुलंद हुई थी, जिसे पास से गुजरते हुए सीमल ने सुना, और इसकी जानिब मतवज्जो हुई। वो इतने असाब से इसको हैरत से देखने लगी। आप ठीक तो है ना? इसने इसको संभलते देखकर कहा था, जो लंबे लंबे सांस ले रही थी। उसका दिल बुरी तरह घबरा रहा था। कंट्रोल किए आंसुओं को निकलने का मौका मिल गया था, जो वह आज की वजह से पहले ही बाहर आने का बहाना ढूंढ रहे थे, और अभी ने जवाब मिल गया था, मैं ठीक हूँ। उसने बेदर्दी से आंसू साफ करते कहा, और एक नज़र इसकी माजरत करते चेहरे की जानिब देखा। सॉरी, मैंने देखा नहीं था आपको। जैन पहले पारस और फिर नीचे खड़ी सीमल को देखते कहा था, जो वहशत भरी नजरों से इसको देख रही थी।
गोया वो जानबूझकर टकराया हो इससे। इसकी आंखों में बेयकीनी और बेचैनी थी जो वो इतनी दूर से भी महसूस कर सकता था। जिसने सब जानबूझकर किया है। इसने तो सॉरी किया नहीं, फिर आप क्यों कर रहे हैं? कहकर अपने आंसू साफ किए और बिना इसकी मजीद कोई बात सुने वहां से चल दी थी। वो अपने कमरे की जानिब बढ़ गई। जोर से अपनी कमरे का दरवाजा बंद किया। वह इसकी बात का मतलब नहीं समझ पाया था कि वह क्या कहकर गई है। इसने उलझते हुए सिमल की जानिब देखा और इसने एक शिकवा भरी नजर इस पर डाली और तेजी से वहां से चल दी थी। ये सब इतनी जल्दी में हुआ कि वो हालात और इसकी बात का मतलब समझ ही ना पाया था। इसने अपने हाथ पर लगे खून को देखा जो पारस को बचाते हुए इसके हाथ पर लग गया था। इसको तो कोई कांच की चूड़ी टूटते या चुभते महसूस नहीं हुई थी। न जाने वो इतना ओवर रिएक्ट क्यों कर रही थी। ये सोचते हुए वो कुछ पल वहां रुका था और अपने कदम टेरेस की जानिब बढ़ा दिए थे। वो तो अपनी परेशानी में उलझा हुआ था, मगर टेरेस और सीढ़ियों के दरवाजे पर वो वहाज को वहां देखकर हैरान हुआ था। वहां जिसी जगह खड़ा था जहां कुछ देर पहले पारस खड़ी थी। वो भी रेलिंग के साथ कोहनियां टिकाए सड़क को देख रहा था। अपनी सोच में गुम भाई यहाँ इस वक्त क्या कर रहे हैं, और पारस भी यहाँ से नीचे। वो दोनों इस वक्त यहाँ पर क्या कर रहे थे? अगर इन्हें अकेले में कोई बात करनी भी थी तो रात के इस पहर ये जगह मुनासिब थी। पारस क्या कह रही थी? इसकी बात का मतलब क्या था? बात जो भी थी, इसका हवाला यहाँ होने वाली बात से था जो यकीनन इनके दरमियान हुई है। उसने अपने हाथ पर लगा खून देखा था और चांद की मध्यम रोशनी में गैर इरादी तौर पर चूड़ियां तलाश करने लगा था, और इसके जहन में लातादाद सवाल पैदा हो रहे थे जिसका वो जवाब चाहता था। उसने अपने कदम नीचे की जानिब बढ़ा दिए थे। वो यहाँ नहीं रुक सकता था, वरना बहुत सी तल्ख बातें हो जानी थी जो वो अपने अंदर लिए फिर रहा था। बदगुमानियों से बचने के लिए इसको वहां से चले जाना ही बेहतर लगा था। सो इसने वही किया था। चलिए जी, बाकी का नेक्स्ट एपिसोड में कंटिन्यू करेंगे। उम्मीद है आपको ये एपिसोड पसंद आई होगी। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से अभी सब्सक्राइब कर दें, लाइक एंड शेयर करें और अपनी राय कमेंट बॉक्स में लास्ट में अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। दुआ में याद रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।